کسی انسان نے کوئل سے پوچھا، تو کالی نہ ہوتی تو کتنی اچھی ہوتی، سمندر سے پوچھا تو کھارا نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، گلاب سے پوچھا تجھ پر کانٹے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، تینوں نے جواب دیا اے انسان تجھ میں دوسروں کے عیب ڈھونڈنے کی عادت نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔